واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم قرآن و حدیث کے مطالعے سے یہ بات بہت اچھی طریقے سے ایک مومن کے لیے واضح ہو جاتی ہے کہ کل کائنات میں نفع اور نقصان جس کے پیچھے ہم صبح سے شام تک بھاگتے ہیں، تقاضا کرتے ہیں، کوششیں کرتے ہیں، اس کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے، نہ اللہ کے علاوہ کوئی نبی، ولی، کوئی فرشتہ مجھے اور آپ کو اسباب سے ہٹ کر، طاقت سے بڑھ کر اور خدائی طاقت کا استعمال کر کے کوئی فائدہ پہنچا سکتا ہے، اور نہ ہی دنیاوی اسباب وہ خود اپنی ذات میں فائدہ پہنچانے کی حیثیت رکھتے ہیں، خالق ہیں، جو آج کل کے ملحدین کا اور دنیا پرست، عقل پرستوں کا نظریہ ہے۔ جب مالک اللہ ہے نفع اور نقصان کا، تو انسان کے ایمان کی یہ شاخ جو ہے، یہ جز جو ہے، یہ تقاضا کرتا ہے مجھ سے اور آپ سے کہ ایمان کے اس حصے کو اچھی طریقے سے جاننے کی کوشش کریں۔ میں آج صرف اور صرف اللہ اور بندے کے اس تعلق کو کہ نفع اور نقصان کا مالک اللہ ہے، اس میں نفع کا انسان کو پابند ہونا چاہیے، طلبگار ہونا چاہیے، اور نقصان اور تکالیف، پریشانی اور مصیبتوں سے اپنے آپ کو دور کرنا چاہیے۔ میں اور آپ بھی کوشش یہی کرتے ہیں، اسباب بھی ایسے ہی اختیار کرتے ہیں۔ کوئی شخص جان بوجھ کر اپنے آپ کو کسی بھی گھاٹے میں، کسی بھی نقصان میں، کسی بھی تکلیف میں، پریشانی میں مبتلا نہیں کرتا۔ ہر ایک کی کوشش ہوتی ہے اطمینان، سکون، عزت، عافیت نصیب ہو جائے۔ اس تعلق میں اللہ تعالیٰ سے چند مانگنے کے اسلوب اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے وارد ہوئے ہیں۔ کئی دعائیں ہیں جو اللہ تعالیٰ سے سلامتی اور عافیت کے لیے مانگی جاتی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آپ کے اپنے چچا تشریف لائے، عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ کوئی دعا سکھا دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یا عمی صلی اللہ العافیہ، چچا اللہ سے عافیت مانگا کرو۔ کہتا ہے کچھ دن میں تھوڑے دن ٹھہر کر پھر گیا، میں نے کہا کوئی دعا اور سکھائیے، کوئی بہترین دعا ہو، کوئی نفع بخش دعا ہو۔ اور چچا کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم احترام بہت کیا کرتے تھے۔ آپ نے فرمایا، یا عمی صلی اللہ العافیہ فی الدنیا والآخرہ، چچا اگر کچھ مانگنا ہے اللہ سے تو اللہ سے عافیت کا سوال کیا کرو، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ کیوں؟ جامع ترمذی کی حدیث ہے کہ صلی اللہ العافیہ، اللہ سے عافیت مانگا کرو، فَإِنَّهُ لَمْ يُعْتَ أَحَدٌ بَعْدَ الْيَقِينِ خَيْرًا مِّنَ الْعَافِيَةِ، کسی شخص کو بھی یقین کے بعد عافیت سے بڑھ کر کوئی خیر اور دولت نصیب نہیں ہوئی۔ اور یقین سے مراد جو شارحین نے ذکر کیا، مختلف تفسیریں ہیں، راجع ترین تفسیر ایمان ہے۔ اسی لیے بعض لوگ یہ کہہ گئے کہ دنیا میں وہ آدمی جس کو یہ تین چیزیں مل گئیں
وہ اس دنیا کا کامیاب ترین آدمی ہے. تین چیزیں جس آدمی کو نصیب ہو گئی. پہلی چیز ایمان, مسلمان, اس کے بغیر کچھ نہیں ہے. دوسرے نمبر پر اس دنیا میں رہتے ہوئے زندگی میں عافیت, جس کو یہ عافیت نصیب ہو گئی وہ سمجھو اس دنیا کا خوش نصیب آدمی ہے. اور تیسرے نمبر پر جس شخص کو اس زندگی کے جینے کے لیے, اپنے آپ کو زندگی گزارنے کے لیے جس کو غنا نصیب ہو گیا, یہ آدمی اس دنیا کا وہ آدمی ہے جس کو اللہ نے ساری دنیا کی دولت جمع کر کے دی. ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. قتادہ رحمہ اللہ مشہور علماء تابعین میں سے ہیں, کہتے ہیں یہاں پہ آتینا فی الدنیا حسنہ سے مراد عافیہ اور صحہ ہے. اللہ عافیت عطا فرما دے, صحت عطا فرما دے. امام نووی رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ مرادی یہی ہے, دنیا کی چیزوں کا خلاصہ ہی عافیت میں ہے. اور یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنن نبی داؤد کی حدیث ہے, صبح اور شام میں تین تین دفعہ دعا پڑھا کرتے تھے. کبھی اس دعا کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناغہ نہیں کیا کرتے تھے. صحابی رسول ذکر فرماتے ہیں, اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرہ, اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی و دنیای و اہلی و مالی, اللہم استر عوراتی و آمن روعاتی, اللہم احفظنی من بین یدی و من خلفی و عن یمینی و عن شمالی, و اعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی. اللہم انی اسألک العافیت فی الدنیا والآخرہ, اے اللہ میں تجھ سے دنیا اور آخرت میں عافیت کا سوال کرتا ہوں. اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی دینی و دنیای و اہلی و مالی, اے اللہ یہ عافیت نصیب فرما دے, عفو اور عافیت نصیب فرما دے, دین میں, دنیا میں, اہل میں اور مال میں, چار چیزیں. اے اللہ عافیت نصیب فرما دنیا اور آخرت میں. اس کے بعد عافیت نصیب فرما دین میں, دنیا میں, اہل میں اور مال میں. یہ دین, دنیا اور آخرت, اس میں جس شخص کو عافیت نصیب ہو جاتی ہے وہ شخص اس دنیا کا کامیاب ترین آدمی ہے. جب ایک صحابی نے سوال کیا تھا, صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ اللہ کے نبی ایک جامع ترین دعا سکھا دیجیے, آپ نے انگلیوں پر گنا. صحابی فرماتے ہیں انگوٹھے کے علاوہ آپ نے ایک ایک کر کے انگلی پر گن کر بتایا, چار انگلیاں بند کی, انگوٹھا نہیں بند کیا, کہ اللہ سے جو دعا تم نے کرنی ہے وہ ملتی جلتی دعا ہے اس دعا سے جو ہم دو سجدوں کے درمیان کرتے ہیں. اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی وارزقنی, اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی وارزقنی, اے اللہ بخش بھی دے, اے اللہ رحمتیں بھی عطا فرما دے, اے اللہ عافیت بھی نصیب فرما دے, اے اللہ رزق بھی عطا فرما دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے چار انگلیوں پر گن کر فرمایا, فإنهن تجمع لك دنياك وآخرتك, یہ چار چیزیں ایسی ہیں جو تیرے لیے دنیا اور آخرت کی ساری بھلائیوں کو جمع کر دیں گی. اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی وارزقنی, چار جملے ہیں, چار کلمات ہیں, اور آپ نے فرمایا دنیا اور آخرت کے خزانے اس کے اندر جمع ہو جاتے ہیں. آ کر یہ جو عافیت ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صبح اور شام کے اذکار میں مروی ہے, سنن ابی داؤد میں دو حدیث ہیں. عبد الرحمن ابن ابی بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں اپنے والد کو میں نے دیکھا, صبح ہوتی اور شام ہوتی نہیں چھوڑتے ان سے یہ کلمات مجھے لازمی سننے کو ملتے, اور تین تین دفعہ پڑھتے, اللہم عافنی فی بدنی, اللہم عافنی فی سمعی, اللہم عافنی فی بصری, لا الہ الا انت, اے اللہ میرے وجود میں, میرے پورے جسم میں, بدن میں مجھے عافیت عطا فرما, اے اللہ میری سماعت میں عافیت عطا فرما, اے اللہ میری بصارت میں عافیت عطا فرما, تیرے علاوہ کوئی معبود برحق. بیٹے نے پوچھا پڑھنے کی وجہ, کبھی نہیں چھوڑتے ان دعاؤں کو, کہنے لگے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی دعائیں پڑھتے ہوئے پایا ہے, آپ بھی صبح اور شام یہ دعائیں تین تین دفعہ پڑھا کرتے تھے, اللہم عافنی فی بدنی, اللہم عافنی فی سمعی, اللہم عافنی فی بصری, لا الہ الا انت. ابھی آگے اور مزید دعائیں, یہ صرف عافیت کے حوالے سے میں ذکر کروں گا, لیکن یہاں رک کر تھوڑا سا اس عافیت کا مفہوم آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. یہ کتنی بڑی دولت ہے, یہ اللہ جو نفع نقصان کا مالک ہے, اس نے مجھے اور آپ کو جو جو عافیتیں عطا کی ہیں, جس طرح کی سلامتیاں عطا کی ہیں, جس طرح کا اطمینان عطا کیا ہے, اس پر اگر تھوڑا سا انسان غور کرے
تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اللہ سے عافیت، اطمینان اور سکون مل کر شکر کروں، یہ میں اپنے لیے زیادہ بہتر سمجھتا ہوں بنسبت اس چیز کے کہ میں مبتلا ہو کر صبر کروں۔ دو چیزیں ہیں نا مومن کے پاس، یا صبر ہے یا شکر ہے۔ تکلیفوں میں ہوتا ہے تو صبر کرتا ہے، آسانیوں میں ہوتا ہے تو شکر کرتا ہے۔ یعنی کہ شکر والی نعمت آسانیوں کے ساتھ یہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ ابتلا یہ آسان نہیں ہے۔ ابتلا میں کامیاب صرف وہی ہوتا ہے جس کو اللہ کامیاب کر دے۔ اس لیے اللہ سے انسان کو عافیت کا سوال کرنا چاہیے۔ ابتلاعات کا، آزمائشوں کا، عذابوں کا یہی معنی ہے عافیت کا، جو شاعر ترمذی لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ دفاع کرتا ہے اپنے بندے کا۔ عافیت کا مطلب یہ اللہ حفاظت کرتا ہے اپنے بندے کی، کس چیز سے؟ ہر قسم کی آزمائش سے، ہر قسم کے عذاب سے، ہر قسم کی تکلیف سے، ہر قسم کی پریشانی سے۔ کہاں کہاں؟ فی دینی و دنیای و اہلی و مالی۔ اے اللہ، دین میں بھی، دنیا میں بھی، اہل میں بھی، اور مال میں بھی، اور آخرت میں بھی۔ اللہ جس شخص کی حفاظت کرے، اللہ جس شخص کا دفاع کرے، اللہ جس شخص کو محفوظ رکھے، ان چیزوں کے اندر اس کو عافیت عطا کر دے، اس کا کوئی کچھ بگاڑ سکتا ہے؟ اس کی دنیا کی زندگی کتنی خوبصورت ہوگی، اس کا اندازہ صرف اور صرف آپ اس چیز سے لگائیے کہ آپ اور میں اپنے سالم وجود کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ، کتنی خوش اسلوبی کے ساتھ یہاں بیٹھے ہیں۔ آپ کے کانوں میں میری آواز بالکل آسانی کے ساتھ داخل ہو رہی ہے، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں۔ آپ کو یہاں زمین پر بیٹھنے میں کوئی تکلیف نہیں ہے، لیکن اسی منظر کو ذرا سا پلٹیے۔ آپ کے اسی شہر میں، آپ کے ہی آس پاس، آپ کے ہی گھر اور خاندان میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے، اللہم عافنی فی سمعی، جن کی سماعت کمزور ہوگی، اللہم عافنی فی بصری، جن کو نگاہیں دیکھنے میں، بعض لوگوں کو قرآن مجید بڑا چاہیے ہوتا ہے، نگاہ میں بزرگوں کو نظر نہیں آتا، اللہم عافنی فی بدنی، ذرا سا ایک چکر اسپتال کا بھی لگاتے ہیں، جانا آنا کبھی مجبوری میں، بیماری میں پڑتا ہے۔ ذرا سا ان مریضوں کو جا کر دیکھیں جو ڈائلسس کے مریض ہیں، مفت میں جو میرے اور آپ کے جسم کا، وجود کا خون چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، جھوٹ بولتے ہوئے، شرک کرتے ہوئے، بدعات کرتے ہوئے، خرافات کرتے ہوئے، حرام کھاتے ہوئے، سود کھاتے ہوئے، اللہ سے جنگ کرتے ہوئے، گالیاں دیتے ہوئے، یہ اندر جو سسٹم چل رہا ہوتا ہے، خود بخود نہیں، یہ اللہ کی طرف سے وہ سلامتی اور عافیت ہوتی ہے جس کا کبھی مجھے ادراک ہی نہیں ہوتا۔ وہ ڈائلسس کا مریض ہر تیسرے چوتھے دن جا کر 6-8 گھنٹے کی تکلیف جھیل رہا ہوتا ہے، اس کے جسم سے خون نکالا جاتا ہے، اس کو صاف کر کے واپس اس کے جسم میں ڈالا جاتا ہے۔ اس کی اذیت کا اندازہ کیجئے کہ اس کے جسم نے اس سلامتی اور اس عافیت کا کام چھوڑ دیا ہے۔ مزید اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ عافیت وجود کی کیا ہے، صرف ابھی اس جسم کی، آپ کے اپنے وجود کی بات کر رہا ہوں، اس سلامتی کو اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو ذرا سا نکلی، اب زیادہ دور نہیں ہے، آپ کے شہر کے قریب قریب کئی بستیاں ہیں جو اس وقت ایک تاریخ بن چکی ہیں، وجود سے ختم ہو چکی ہیں، نام و نشان ان کے مٹ چکے ہیں، حقیقت ہے۔ جو پانی نے آ کر ان کے گھروں کا حال کیا ہے، ذرا سا نکل کر دیکھیے اور فرق تلاش کیجئے کہ ان میں اور ہم میں فرق کیا ہے۔ میں یہاں سلامتی کے ساتھ اپنی سوکھی ہوئی زمین کے اوپر، اپنے محفوظ چھت کے نیچے، گھر کے اندر سکون سے روٹی کھانا پینا مجھے میسر ہے۔ ان کی احوال، آج کی صبح کی جو صورتحال تھی، لوگوں کی چیخ و پکار، ہمارے کچھ ساتھی وہاں پر موجود ہیں، انہوں نے جو اپنی خود ویڈیو بنا کر بھیجی، چیخ و پکار لوگوں کی ہے، عجیب چیخ و پکار، ہزاروں کی تعداد میں لوگ بند کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں بے آسرا۔ کوئی کشتی میں اگر کوئی امداد کوئی لے کر پہنچ جائے تو ایک عجیب چیخ و پکار اٹھ جاتی ہے۔ بچوں کے لیے کچھ نہیں ہے، پہننے کے لیے کچھ نہیں ہے، کھلی آسمان تلے دھوپ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، انتظار میں ہے کہ کہیں سے کچھ اللہ فراہم کر دے۔ آپ اور میں سکون سے اس چھت کے نیچے بیٹھے ہیں اور یہاں رک کر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ فرمان جو جامع ترمذی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان منقول ہے، من اصبح منکم آمنا فی سربہ معافا فی جسدہ عند وقوت یومہ فکانما حیزت لہ الدنیا کلہ۔ اس فرمان کا مطلب، جس آدمی نے وہ منظر دیکھا ہو اپنی آنکھوں سے، اور جو آدمی اس طرح گھوم پھر رہا ہو، جو ان تکلیفوں کو دیکھ رہا ہو، وہ اللہ کے نبی کے اس فرمان پر پکا ایمان لے آئے گا کہ جو شخص صبح اس حال میں کرتا ہے کہ اپنے گھر میں، اپنے علاقے میں سکون سے، امن سے ہے، کوئی اس کو ذہنی طور پر
ٹینشن نہیں ہے گھر گرنے کی، گھر ختم ہونے کی، کوئی حملہ ہونے کی، معافن فی جسدی، اس کا وجود صحیح سالم ہے، کوئی بیماری نہیں ہے، اور گھر میں ایک دن کا کھانا موجود ہے، عندہ قوت یومی، ایک دن کا کھانا اس کے گھر میں موجود ہے. ان لوگوں سے جا کر پوچھئے جن کو ایک وقت کا کھانا بھی نصیب نہیں ہے، ایک وقت کا مل جائے تو دوسرے وقت کا بھی پتہ نہیں ہے. ان کی کیفیت کا اندازہ ذرا سا کر کے اپنے اوپر ہونے والی اللہ کی اس نعمت کا ادراک کیجئے، احساس کیجئے سلامتی کا، عافیت کا، جو ہم بن مانگے حاصل کر رہے ہیں، یا مانگتے ہیں تو اس چیز کا شعور نہیں ہوتا کہ کتنی بڑی دولت ہے، کتنا بڑا اعزاز ہے جو اللہ نے عطا کر دیا ہے، اس کی دین ہے. کیونکہ وہی نفع نقصان کا مالک ہے، وہ اگر نقصان پہنچانا چاہے، وہی ہم سسک اللہ بضر فلا کاشف له الا هو، اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللہ جس کو تو دینا چاہے اس کو کوئی روک نہیں سکتا، جس کو نہ دے اس کو کوئی دے نہیں سکتا. کوئی نقصان پہنچانا چاہے، اور جتنے بیمار ہیں، جتنے دنیا سے چلے گئے، جو مبتلا ہیں، کون اللہ کے سامنے آ کے کھڑا ہو سکتا ہے؟ اسی لیے بندگی یہ ہے، بندگی یہ ہے کہ اس عافیت میں انسان اللہ کی اس نعمت کا ادراک کر کے پھر اللہ کا بندہ بننے کی کوشش کرے، کوشش کرے، جھکے اللہ کے سامنے، مانے اللہ کی، تسلیم کرے اللہ کے اس دین کو اپنے وجود پر، اپنے گھر پر، اپنے کاروبار پر، اپنے کام کاج پر، اپنی نمازوں میں، اپنی زکاتوں میں، اپنے صدقات میں، اپنے حج میں نافذ کر دے. رنگ نظر آئے اسے، وہ رنگ صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ، وہ اللہ کا رنگ، وہ اللہ کا دین، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے گویا کے چلتے پھرتے وہ محسوس کرے کہ جو یہ کام میں کر رہا ہوں یہ بے آئینی وہ کام ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. یہ ہے عافیت کا نتیجہ، یہ ہے عافیت کا مطلوب. ورنہ عافیت ملنے کے بعد پھر وہی ہٹ دھرمی، پھر وہی زندگی کی طرف، وہی گناہوں کی طرف، وہی اللہ کی نافرمانی، وہی اللہ سے جنگ، وہی اللہ کی مخالفت. لمحہ نہیں لگتا ان چیزوں کو چھیننے میں، لمحہ نہیں لگتا صحیح سالم آدمی کے اسپتال پہنچنے میں، لمحہ نہیں لگتا ان بڑی بڑی شاہانہ عمارتوں کے گرنے میں، لمحہ نہیں لگتا بڑے بڑے کاروباروں کے تباہ ہونے میں، لمحہ نہیں لگتا انسان کے امیر سے کنگال اور فقیر ہونے میں. داستانیں بھری پڑی ہیں، تاریخ بھری پڑی ہے، اور میں نے بھی تاریخ کا حصہ ایک دن بن جانا ہے. میں ایسی تاریخ بن کر جاؤں کہ جس کا ذکر اللہ کی بارگاہ میں نامہ اعمال میں خوبصورت الفاظ میں ہو، تعریفی کلمات میں ہو. اللہ تعالیٰ اعزاز کے ساتھ اس دنیا کی عافیت کے ساتھ آخرت کی عافیت بھی نصیب فرما دے، وہ عافیت جو اصل عافیت ہے، جس میں اللہ کی رضا ہے، جس میں عذاب سے بچاؤ ہے، جس میں اللہ کی ناراضگی نہیں ہے، جس میں سلامتی ہے، جس میں اعزاز ہے، جس میں اکرام ہے، جس میں سیدھے ہاتھ میں نامہ اعمال تھمایا جائے گا، جس میں اکرام کے ساتھ جنت میں داخل کیا جائے گا، جس میں سلامتی اللہ کی طرف سے بھی بھیجی جائے گی، فرشتوں کی طرف سے بھی کہا جائے گا سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقبا الدار. یہ عافیت، یہ سلامتی آخرت کی، وہ سب سے بڑی سلامتی ہے. دنیا کی ابتلاء اگر مل بھی گئی، دنیا کی آزمائشیں اگر ہو بھی گئیں، پریشان ہو بھی گیا، تو وہاں پریشان نہ ہو بس انسان، یہاں کی پریشانی جھیل جائے گا، وہاں کی پریشانی نہیں جھیل پائے گا. اور یہاں جو سلامتی میں ہے اور وہاں بھی سلامتی مل گئی، فَكَأَنَّمَا حُيِّزَتْ لَهُ الدُّنْيَا كُلَّهَا، دنیا کے خزانے بھی مل گئے اور آخرت کی ساری چابیاں بھی مل گئیں. جو رب بنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. عافیت فی اہلی و مالی، عافیت کا اگر مفہوم جاننا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، آپ کا بھی گھر بار ہے، کچھ ایسے ہیں آپ میں جن کی اولادیں ہیں، کچھ اولادیں بیٹھی ہیں جن کے ماں باپ ہیں، کچھ خواتین ہیں جن کے بچے ہیں، ماں باپ ہیں، بہنیں ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کے درمیان کبھی آپ نے دیکھا کسی کو، کسی کے گھر میں کوئی بیمار ہوتا ہے، وہ بیمار تو ایک آدمی ہوتا ہے لیکن سارا گھر اس کے ساتھ لگا ہوا ہوتا ہے. اسپتال میں اگر داخل ہے تو سارا گھر، آنا جانا ہے مریض کے ساتھ معالج کے پاس تو سارا گھر. یہ جو عافیت ہے اہل کی، یہ اس کو نصیب نہیں ہوئی. یہ جو عافیت تھی اہل کی کہ اہل بچے فرما بردار ہوتے، ماں باپ کا ہاتھ بٹانے والے ہوتے. آج کل تو نسلیں سوشل میڈیا سے پروان چڑھ کے دنیا سے لڑتی ہیں، دنیا سے جھگڑتی ہیں، دنیا کے سامنے سیرا چوڑا کرتی ہیں، کسی کا کوئی ادب اور احترام نہیں. لیکن ساتھ ساتھ ماں باپ کا ادب اور احترام بھی یہ موبائل کھا گیا. یہ سوشل میڈیا ہمارے سے
ہماری نسلوں کو چھین گیا، لے گیا، برباد کر دیا، تربیت ہم نے نہیں کی ہے، ہماری نسلیں پلتی ہیں اس موبائل کے اوپر، یہ عافیت نہیں ہے، گھر کے اندر سکون نہیں ہے، بیوی کے مطالبے، ناجائز مطالبے، جھگڑے گھر کے اندر، زبان دراز بیوی کا ہونا، شوہر کا ظالم ہونا، مار پیٹ کرنا، گھر کے اخراجات پورے نہ کرنا، باہر اپنی عیاشیوں میں پیسے خرچ کرنا، یہ گھروں کے جو ماحول برباد ہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان چیزوں کا حل ظاہری اسباب سے نہیں ہوگا، ان چیزوں کا حل اللہ کی طرف سے عطا کردہ اس عافیت سے ہوگا. جب تک اللہ کی طرف سے عافیت نصیب نہیں ہوگی، انسان کی اتنی آسانی نہیں ہو سکتی، انسان کے لیے بھلائیاں نہیں آ سکتی، سکون ہی نہیں ہے، اطمینان ہی نہیں ہے، انسان گھر سے بھاگتا ہے. انسان کے مال کی عافیت کیا ہے؟ حلال انداز میں اس کو نصیب ہو، حلال جگہ پر اس سے خرچ ہو، اس کی حفاظت ہو، محفوظ ہو چوری سے، ڈکیتی سے، ہدم سے، غرق سے، برباد ہونے سے، جل جانے سے. مارکیٹیں ہیں نا آج کل، اطلاعات آتی ہیں فلاں مارکیٹ میں آگ لگ گئی، فلاں مارکیٹ میں پانی بھر گیا، مال خراب ہو گیا، مال ڈوب گیا، فلاں مال جو ہے وہ اس کی ویلیو ختم ہو گئی. آپ نے تو محنت کی تھی، آپ نے تو کوشش کی تھی، رات کو آپ سوئے تھے گھر جا کے، پیچھے حفاظت کرنے والا کون ہے؟ ڈکیتی پڑ گئی، چوری ہو گئی، مال لے کر نکلے، عافیت نہیں رہی. مال، دکانیں، مارکیٹ آپ لوگ جاتے ہیں، سب کی ہیں، پیسے لے کر ترسیل ادھر ادھر سب کرتے ہیں، ایک لٹ جاتا ہے دوسرا نہیں لٹتا، ایک کا کاروبار برباد ہو جاتا ہے دوسرے کا نہیں ہوتا، ایک کی دکان بہترین انداز میں کاروبار خوبصورت چل رہا ہوتا ہے دوسرے کا نہیں چل رہا ہوتا. کبھی غور کیا؟ اگر یہ ظاہری اسباب پر دنیا چلتی تو سب کے لیے برابر ہونا چاہیے تھا. یہ ظاہری اسباب نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے وہ عافیت کی نعمت ہے جس کا میں ادراک اور شعور نہیں کر پا رہا، سمجھ نہیں پا رہا یہ ہو کیا رہا ہے. جو مبتلا ہے وہ پریشان ہے، اور جو عافیت میں رہ بھی جاتا ہے، سکون میں آ بھی جاتا ہے، وہ بھی سمجھ نہیں پاتا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی یہ جو اللہ سے تعلقات میں جو دعائیں ہیں، اللہم انی اسألک العافیۃ فی الدنیا والآخرۃ، اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی ودنیای واہلی ومالی، اس کا جب انسان کو ادراک ہوتا ہے پھر اسے پتہ چلتا ہے، پھر وہ جب اللہ سے شعور کے ساتھ مانگتا ہے، اللہ عافیت عطا فرما، اللہ عافیت عطا فرما، بارش تو یہاں بھی برس سکتی تھی، سمندر تو یہاں بھی ہے، ایک جھٹکے میں یہ امٹ کے یہاں بھی آ سکتا ہے، برباد تو میں اور آپ بھی ہو سکتے ہیں، یہ بڑی بڑی عمارتیں ایک جھٹکے کی مار رہے ہیں، ایک ہوا کے جھونکے کی، ایک پانی کی لہر کی، اس کے بعد میں اور آپ بھی تاریخ بن جائیں گے. یہ سب کچھ سسٹم ہے، لیکن کون ہے جس نے ان سب چیزوں کو بچا کر آپ سے اور مجھ سے روک کر رکھا ہے، مجھے اور آپ کو سلامتی اور عافیت میں رکھا ہے؟ وہ ہے صرف اور صرف اللہ، اس نے عافیت میں رکھا ہے. اس لیے انسان کو اس نعمت کا ادراک پوری احساس اور ادراک کے ساتھ کرنا چاہیے، بہت بڑی نعمت ہے. اسلام کے بعد، اللہ کے نبی کا خود فرمان ہے، یقین کے بعد اس سے بڑی کوئی دولت نہیں ہے، عافیت سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں ہے. اس کے بعد جو سب سے بڑی عافیت ہے، جو سب سے بڑی عافیت ہے، اور وہ ہے اللہم انی اسألک العفو والعافیۃ فی دینی، یہ پہلے ہے اور سب سے بڑھ کر ہے. کوئی بھی انسان ان ساری چیزوں میں مبتلا ہے، وجود میں، جسم میں بیمار ہے، کوئی بھی انسان اہل میں مبتلا ہے، مال میں مبتلا ہے، غریب ہے، فقیر ہے، پریشان ہے، زندگی گزار جائے گا. لیکن اگر کوئی مبتلا ہو گیا، ابتلا، آزمائش آ گئی، پکڑ آ گئی، اور وہ آئی اس کے دین میں، یہ سمجھے یہ آدمی برباد ہو گیا. عافیہ فی الدین، دین میں عافیت، یہ اصل دولت ہے، کیونکہ اس کے بغیر کچھ نہیں ہے، اس کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے. دین ہمارا برائے فروخت ہوتا ہے، کیونکہ ہم تو ابھی تک تو ہم تو صرف ظاہری چیزوں پر اپنی دنیا کو تلاش کر رہے تھے نا، وجود پہ بات کر لی، وجود کا احساس ہو گیا، سلاب زدگان کے حساب سے اپنے آپ کو تول لیا، دیکھ لیا. لیکن یہ جو ایمان ہے، کبھی اس ایمان کے حوالے سے بھی اپنی عافیت کو چیک کریں. کتنے شکوک اور شبہات سوشل میڈیا کے اوپر بھرے پڑے ہوتے ہیں، ہر بکنے والا بک رہا ہے، ہر چوراہے پر بات کرنے والا بات کر رہا ہے، جس کا جو دل چاہتا ہے اللہ اور اس کے رسول کے متعلق بک کر چلا جاتا ہے، میں اور آپ مزے سے بیٹھ کر دیکھ رہے ہوتے ہیں، سن رہے ہوتے ہیں. وہ کفر بک رہا ہے وہ بھی سن رہے ہیں، وہ اللہ کے خلاف بات کر رہا ہے وہ بھی سن رہے ہیں، اللہ کا مذاق بنایا جا رہا ہے وہ بھی سن رہے ہیں، انبیاء کی توہین ہو رہی ہے وہ بھی برداشت کر رہے ہیں، صحابہ کرام کے مسئلے پر جس کا جو دل چاہتا ہے وہ اپنے انداز میں شکوک اور شبہات پھینک کر چلا جاتا ہے، وہ بھی ہم سننے کو تیار ہیں. اپنے ایمان کو برائے فروخت نہ کریں،
اپنے ایمان کی سلامتی کی فکر کریں. وہ چیزیں جو آپ کے ایمان پر حملہ آور ہوں, آپ کو کوئی فائدہ نہ دیں لیکن آپ کے ایمان کے لیے خطرہ ہے, دور ہو جائیں ان سے, ان سے اپنے آپ کو کنارہ کش کر لیں. کوئی فائدہ نہیں ہے ان باتوں میں, ان چیزوں میں. وسوسے کا مرض ایمان کے لیے سب سے ابتدائی اور خطرناک ترین مرض ہے وسوسہ, اور یہ شیطان کا سب سے پہلا اور بڑا ہتھیار ہے. یہیں سے وہ آغاز کرتا ہے. یہ اگر انسان نے اپنا لیا, ایک تو وسوسہ ہے جو جس کو ہم سمجھتے ہیں وسوسے کا مریض, جو بار بار بھولتا ہے, سمجھتا ہے میں نے کام نہیں کیا, پھر کر رہا ہے, نہیں کیا پھر کر. ایک وسوسہ ایمانی وسوسہ, شک شبہ. اس نے تو چھوٹی سی ایک چنگاری دکھائی, اس کے بعد میں اسے پالتا گیا پالتا گیا پالتا گیا پالتا گیا, اور اتنا بڑھ گیا دشمنی میں, اتنا بڑھ گیا مخالفت میں, اتنا چلا گیا اللہ کے خلاف, اتنے اعتراضات دین پر, اتنی باتیں دین پر. ابتدا کہاں سے ہوئی تھی؟ ایک چھوٹے سے وسوسے سے. یہ جو وسوسہ ہے یہ آپ کے ایمان کی عافیت کے مقابلے میں اس کو برباد کرنے والا ہے. اس لیے اپنے ایمان کی عافیت, اپنے ایمان کی سلامتی, اس کی سب سے زیادہ فکر کریں. کسی بھی لمحے پر آپ اپنے ایمان کا سودا نہ کر بیٹھیں. بار بار اللہ سے سلامتی مانگیں, بار بار توفیق مانگیں, بار بار کہیں ربنا وجعلنا مسلمین لك, اللہ ہمیں اپنا مطیع اور فرما بردار بنا کے رکھ, توفنی مسلما والحقنی بالصالحین, اے اللہ مرتے دم تک تیرا ہی بن کے رہوں, مرتے دم تک تیرا فرما بردار رہوں, مرتے دم تک تیرے سامنے جھکتا رہوں, مرتے دم تک تیری مانتا رہوں. یہ انبیاء کی دعائیں ہیں. والحقنی بالصالحین, اللہ میرا شمار بھی صالحین میں ہو, میں جس فہرست میں کھڑا ہوں وہ صالحین کی فہرست ہو. یہ جو اسلام کی جو سلامتی اور جو تسلیم ہے, جو اللہ کے سامنے انقیاد اور جھکنا ہے, اللہ کی ماننا ہے, اللہ کو سب سے بڑا تسلیم کرنا ہے, یہ ایمان کی عافیت ہے. اس عافیت کا اللہ سے سوال کیا کریں. یہ عافیت ہیں جو صبح شام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, داؤد کی حدیث, جو صبح شام دعائیں کرتے تھے, صبح شام مانگا کرتے تھے. وتر میں ہم مانگتے ہیں اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت, اللہ وہ لوگ جن کو تو نے عافیت نصیب فرمائی ہیں ان کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی عافیتوں میں رکھ, اور ہر قسم کی عافیت عطا فرما. دو سجدوں میں مانگتے ہیں. صبح کو سو کر اٹھتے ہیں, الحمدللہ الذی رد علی روحی وعافانی فی جسدی واذن لی بذکری, اللہ کا شکر ہے الحمدللہ, اللہ نے میری روح کو واپس لوٹا دیا, مجھے بالکل صحیح سالم اٹھایا, عافیت کے ساتھ وجود میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور اللہ نے اجازت دی, توفیق دی مجھے اپنا اس وقت ذکر کرنے کی. کتنے اٹھتے ہیں آج کل, اٹھنے کے بعد غفلت میں ہوتے ہیں, موبائل پر نظریں ہوتی ہیں, دماغ میں کام کاج ہوتے ہیں, اللہ کے ذکر کی توفیق نہیں ہوتی. یہ عافیت کے بعد نتیجہ یہی ہے, عافیت کے بعد مقصود یہی ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ سے ان چیزوں کا سوال کرے, انسان اللہ تعالیٰ سے ان چیزوں کو مانگے, اللہ کے سامنے گڑ گڑائے. جب بھی کسی مبتلا کو دیکھیں, کیونکہ دو ہی چیزیں ہیں, یا ابتلا ہے یا عافیت ہے, یا اہل ابتلا ہیں یا اہل عافیت ہیں. جب اہل ابتلا کو دیکھیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی بھی مبتلا, کسی بھی اعتبار سے کسی بے دین کو دیکھتے ہیں, کسی کو دین سے دور دیکھتے ہیں, اس کے ایمان میں شکوک اور شبہات بھرے ہوئے ہیں, کوئی بیمار ہے, کسی کی اور کوئی بربادی ہو گئی, کوئی اپنے خاندانی طور پر برباد ہے, اور اس نے دیکھ کر, اس مبتلا کو دیکھ کر یہ پڑھا الحمدللہ الذی عافانی من مبتلا کبھی وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا, اللہ کا کتنا ہی شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے, جس نے جس اذیت میں جس چیز میں تجھے مبتلا کیا اللہ نے مجھے اس سے عافیت دی ہے, اور اپنی بہت ساری مخلوق پر مجھے فوقیت اور فضیلت عطا کر دی. جس نے دعا پڑھ لی وہ اس مصیبت میں مبتلا نہیں ہوگا. جس اہل ابتلا کو دیکھ کر اس نے دعا پڑھ لی وہ اس مصیبت میں مبتلا نہیں ہوگا. قبرستان جاتے ہیں ہم, اور جا کر میں صرف احساس دلانا چاہ رہا ہوں اس دولت کا, السلام علیکم یا اہل القبور و انا ان شاء اللہ بکم للاحقون, نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ, سلامتی ہو تم پر ہے قبر والو, ہم بھی یہیں آئیں گے, ملاقات ہوگی, مر کے یہیں آنا ہے. اللہ سے ہم تمہارے لیے بھی اور اپنے لیے بھی عافیت کا سوال کرتے ہیں. مجھے بتائیں اس وقت وہ آدمی جو قبر میں ہے, جاتے ہیں نا قبر سے, ہمیں نہیں پتا کیا کیفیت ہوگی اس کی, کیا معاملہ ہوگا. جب جائیں گے اللہ ہمیں بھی عافیتوں کے ساتھ سلامتی کے ساتھ رکھے, اللہ اپنا خاص کرم و فضل اور رحمت والا معاملہ فرمائے. جب اس جگہ پر پہنچیں گے تو پتہ چلے گا عافیت کیا ہوتی ہے. اسی لیے جو تعلیم ہمیں دی گئی ہے علام الغیوب کی طرف سے, کہ اللہ
کی طرف سے جب قبرستان جاؤ آداب اور سلیقہ ان کے لیے عافیت مانگنا, اپنے لیے بھی مانگنا, ان کے لیے مانگنا, یہ عافیت کے بہت زیادہ محتاج ہیں. یہ عافیت ہے اللہ سے انسان بار بار مختلف موقعوں پر سوال کرتا ہے. صبح سے رات تک میں نے اذکار آپ کے سامنے ذکر کیے, دعائیں ذکر کی, نماز کے اندر مختلف موقعوں پر غور کیجئے, بار بار یہ عافیت بار بار آ رہی ہے, بار بار آ رہی ہے. اس کے بغیر نہ دین ہے, نہ دنیا ہے, نہ اہل ہے, نہ مال ہے, کوئی زندگی نہیں ہے. جو آدمی مبتلا ہے, جو آدمی مبتلا ہے اس کی کوئی زندگی نہیں ہے. شاید آپ نے بھی دیکھی ہو وہ ویڈیو, ایک ہم وہاں ہوتے تھے جب سعودیہ میں, تو وہاں ایک شخص ریاض کی سائڈ سے غالباً آتا تھا, سال میں ایک دو ایک چکر اس کا لگتا تھا جب سیزن ختم ہوتا تھا, باہر کے لوگ نہیں ہوتے تھے. وہ عمرہ بھی عمرے کے لیے بھی مکہ آتا تھا اور مدینہ بھی آتا تھا. اس کو میں نے ڈائریکٹ بھی دیکھا, اس کی ویڈیو بھی دیکھی, انٹرویو ہوا اس کا. اس کی حالت یہ تھی کہ صرف وہ اسٹریچر جو ہوتا ہے جو مریضوں کے لیے ہوتا ہے اس کے اوپر وہ لیٹا ہوتا تھا, اسٹل ہل بھی نہیں سکتا تھا, گردن بھی نہیں ہلا سکتا تھا. وہ صرف بات کر سکتا تھا, دیکھ سکتا تھا اور سن سکتا تھا, ہل نہیں سکتا تھا. اور وہ اس کو میں نے کئی سال دیکھا, اس ریچر پر آتا تھا مسجد نبوی کے اندر, اس کو لانے والے لاتے تھے اور حرم بھی جاتا تھا مکہ میں. اس کے جب انٹرویو دیکھا تو اس سے پوچھا, اور کئی سالوں سے وہ اس بیماری میں مبتلا تھا, ہل نہیں سکتا, وجود اس کا حرکت کے قابل ہی نہیں ہے. کیا خواہش ہے, کیا چاہتے ہو؟ کیونکہ بول سکتے ہو نا, سن سکتے ہو, دیکھ سکتے ہو. ایک آدمی ہو جو کوما میں ہے, بے ہوش ہے, اس کا تو پتہ ہی نہیں ہو کیا چاہ رہا ہے. شعور تو ہے نا تمہیں, باقی جسم حرکت نہیں کر رہا. تو کیا چاہتے ہو؟ کبھی دل میں خواہش آئی کہ جسم میں حرکت پیدا ہو, کچھ کرو؟ یعنی لگا تین خواہش ہیں اللہ سے کہ میرے جسم میں حرکت ہو جائے, تو میں تین کام اپنے حرکت سے جسم کے وجود کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں. ایک کام یہ ہے کہ اللہ اتنی حرکت دے دے کہ میں اٹھ کر نماز میں زمین پر سجدہ کر سکوں, یہ میرا وجود, یہ میرا ماتھا زمین پر لگ سکے. دوسری خواہش یہ ہے کہ قرآن مجید جب پڑھوں تو جو لائن پڑھ رہا ہوں اس پر اپنی انگلی لگا کے اس کو پڑھ سکوں, اپنا ہاتھ اس قرآن مجید کے حروف پر پھیر سکوں, یہ میری دوسری خواہش ہے. اور تیسری خواہش یہ ہے کہ اپنی ماں کو, اپنی والدہ کو اپنے گلے سے لگا سکوں. بس یہ حرکت اگر مل جائے, وجود کو چلنا پھرنا اگر مل جائے, بس یہ تین خواہشات ہیں. تو یہ وہ عافیت ہے جو مفت میں عطا ہے الہی ہے. میں اور آپ اہل تو ہیں جبھی اللہ نے دیے, لیکن اہل ہیں نہیں, اس کے قدردان نہیں ہے, اس کے سمجھدار نہیں ہے, شعور نہیں ہے, احساس نہیں ہے کہ کتنی بڑی دولت ہے جو میں اور آپ لے کر گھوم رہے ہیں, کتنی بڑی سلامتی اور عافیت ہے جو اللہ نے مجھے اور آپ کو عطا کی ہے. اس لیے اس نعمت کی قدر کیجئے. یہ ابتلاءات آتی ہیں, آزمائشیں آتی ہیں, قانون ہے, اللہ آزماتا ہے, چھوڑتا کسی کو نہیں ہے. اور اس کا عجیب قانون ہے, جس سے جتنی زیادہ محبت ہوتی ہے اس کو اتنا ہی زیادہ آزماتا ہے. ان اللہ اذا احب قوما ابتلاهم, اللہ جب کسی قوم سے محبت کرتا ہے تو ان کو آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے. اور فمن رضی فلہ الرضا, اس آزمائش کے بعد, آزمائش ہوتے امتحان ہے, ہوتا بھی سخت ہے, آسان نہیں ہوتا, جس کو توفیق نصیب ہو وہی بچ سکتا ہے. اس آزمائش میں جو اللہ سے راضی ہوتا ہے اللہ بھی اس کی سے راضی ہوتا ہے. اور اکثر و بیشتر تو ہم ناراض ہو جاتے ہیں, شکوے شکایتیں ہی ہوتی ہیں, اللہ سے ناراضگی ہوتی ہے, چاہے زبان پہ ہو چاہے دل میں ہو, ایک کرب ہوتا ہے, ایک اللہ سے ناراضگی ہوتی ہے کہ پتہ نہیں میرے ساتھ یہ کیوں ہوا. فرمان سخط فلہ السخط, جو ناراض ہو جاتا ہے, نالاں ہو جاتا ہے, ناراضگی اس کے وجود پہ, زبان پہ ہوتی ہے, دل میں ہوتی ہے, اللہ بھی اس سے ناراض ہو جاتا ہے. اور جس سے اللہ ناراض ہو جائے اس کی دنیا اور آخرت دونوں تباہ و برباد ہو جاتی ہیں. اس لیے اس نعمت کا ادراک کیجیے اور شکر کیجیے. دونوں حال میں اللہ سے راضی رہیے, ابتلا ہو یا عافیت ہو, اللہ کی رضا میرے اور آپ کے ساتھ ہونی چاہیے. اللہ سلامتی اور عافیت والی زندگی عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ علی احسانی و شکر له علی توفیقی و امتنانی و اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له تعظیما لشأنی و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ الداعی الی رضوانہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ و اخوانہ وسلم تسلیما کثیرا. اما بعد, صحیح مسلم کی حدیث, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کی عیادت کرنے کے لیے گئے, پتہ چلا بہت بیمار ہے. جب پہنچے تو واقعتاً وہ حد درجے بیمار تھا, اور اتنا بیمار تھا کہ سوکھ کر بالکل, بعض روایت کے الفاظ ہیں کہ وہ, یعنی اس کی تعبیر جو انہوں نے کی ہے وہ چوزے کے ساتھ کی ہے, بالکل سوکھ کے کانٹا ہو گیا.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور فرمایا یہ معاملہ آپ سمجھ گئے کہ یہ معاملہ یہ ظاہری دنیا کی بیماری والا نہیں ہے. میں کہ کیا کیا تم نے, کیا یہ کیسے ہو گیا, کوئی کیا کیا تمہاری گفتگو رہی, کیا دعائیں کچھ؟ اس نے کہا ایک دعا میں کرتا تھا اللہ سے کہ اللہم ما کنت معاقبی فی الآخرہ فعجل لی فی الدنیا, اللہ جو آخرت میں سزا اور عذاب دینا ہے وہ دنیا میں دے دے, آخرت میں چھوڑ دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے بے ساختہ کلمہ تعجب, سبحان اللہ, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تم اس کی طاقت رکھو کہ تم اللہ کے عذاب کو جھیل جاؤ؟ استطاعت ہے, طاقت ہے, تم نے یہ کیوں کہا کہ جو آخرت کا عذاب ہے وہ دنیا میں مل جائے؟ یہ کیوں نہیں کہا ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار, دنیا بھی اچھی ملے, آخرت بھی اچھی ملے, جہنم سے انسان بچ جائے. انسان کو جو سلامتی ہے وہ مانگنی چاہیے, عافیت مانگنی چاہیے آزمائشوں کے. یا ایھا الناس لا تتمنوا لقاء العدو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا کہ یہ جنگ جہاد میں دشمن کا سامنا اور ٹکراؤ کرنے کی خواہش مت رکھا کرو, اللہ سے عافیت کا صلی اللہ العافیہ, اللہ سے عافیت کا سوال کیا کرو. عافیت ٹھیک ہے لیکن اگر سامنا ہو جائے, فإذا لقيتم, جب سامنا ہو جائے تو پھر پیچھے نہیں بھٹنا, پھر آگے بڑھ کر مقابلہ کرنا ہے. لیکن یہ بہت زیادہ تمنائیں کرنا اور کوشش کرنا اور چاہت کرنا یہ مناسب نہیں ہے. انسان کو عافیت کا اللہ سے سوال رکھنا چاہیے. اور اہل ابتلاء جو ہیں اس وقت, جو آزمائشیں ہمارے بھائیوں کے ساتھ ہیں, جو یہ ہمارے بالکل قریب لوگ ہیں, بہت درجے پورے اس ملک کے حالات, بلوچستان کی تو اس سے بری صورتحال ہے, وہاں کے احوال کا پتہ ہی نہیں کیا ہوا اور کیا نہیں ہوا, جانے آنے جانے کے راستے بند ہیں. ان بھائیوں کے لیے ساتھ بھی دیں, تعاون بھی کریں, اور آپ لوگ کر بھی رہے ہیں ماشاءاللہ, مختلف تنظیمیں جماعتیں کام کر رہی ہیں, خصوصی طور پر ان کے لیے دعا کیجئے. اللہ ان لوگوں کو سلامتی اور عافیت کے ساتھ ساتھ دین کی سمجھ بھی عطا فرمائے, اور اللہ ہمارے بھی دین اور دنیا کی سلامتیاں اور بھلائیاں ہمیں عافیت نصیب فرمائے. اسی چیز سے یہ معاشرہ جو اسلامی معاشرہ ہے, جو کامیابی ہے آخرت کی, وہ انہی چیزوں میں مضمر ہے. اللہ ہم سب کو عافیت والی زندگی عطا فرمائے.